औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये रमज़ान मुबारक आपके लिए नहायत खुशगवार, नहायत अमन का बायस बने। जब भी दुआ किया करें, अपने मुल्क के लिए ज़रूर दुआ किया करें, अपने प्यारों के लिए दुआ किया करें और अफवाज पाकिस्तान के लिए दुआ किया करें। आजकल के जो हालात चल रहे हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि अमन कायम रहे हर खत्ते में, हर सूबे में, मुल्क के, दुनिया के हर कोने में। हमें अमन और इज़्ज़त वाली मौत या इज़्ज़त वाली शहादत वाली मौत हमें नसीब हो। जब भी दुआ किया करें, अपने लिए शहादत ज़रूर मांगा करें और इज़्ज़त और पर्दे के साथ ये दुआ किया करें कि अल्लाह हमें बापर्दगी से बचाए, अल्लाह हमें बेपर्दा होने से बचाए। अल्लाह ताला अगर वो मर्द है, अगर वो औरत है, पर्दे में हमें ईमान की हालत में मौत नसीब करे और वो भी शहादत वाली मौत। आमीन। और अल्लाह ताला से ये भी दुआ है कि जो बीमार है, जो गमगीन है, अल्लाह ताला इस रमज़ान मुबारक के सदक़े उनकी बीमारियां दूर करे, उनके गम दूर करे, उनके हर एक गम को, हर एक बीमारी को खुशी का बायस बनाए या खुशी में तब्दील करे। 7 के अदद पर आज हम बात करेंगे। 7000 इस्तग़फ़ार ही क्यों, 700 ही क्यों, 70 ही क्यों, 7 ही क्यों। अगर हम इस बात पर गौर करें कि हम 7000 इस्तग़फ़ार को ज़्यादा तरजीह क्यों देते हैं और कुछ मोटिवेशनल और मिरेकल स्टोरीज है, वो आज हम उस पर बात करेंगे। देखिए, अगर पहले हम 7 के अदद पर बात कर लें तो 7 ज़मीन, 7 आसमान, 7 मंजिलें, हफ्ते के 7 दिन और 7 अगर हम उसकी बात कर ले तो हदीस पाक से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 70 से 100 मरतबा इस्तग़फ़ार किया करते थे। तो 7 का अदद वहाँ भी हमारे पास आ जाता है। प्लस अगर हम 7 ज़मीनों की बात करें, 7 ज़मीन भी है, 7 आसमान भी है, 7 मंजिलें भी है कुरान पाक की, हफ्ते के 7 दिन भी है। और अगर हम अनाज की बात करें तो 7 किस्म के अनाज भी हमारे पास मौजूद है। तो 7 का अदद कुरान पाक से या इस्लामिक हिस्ट्री से या अहादीस से हमारे पास बहुत ही हमारे पास पॉजिटिव एनर्जी का बायस बनती है। जो इंसान डेली 7000 मरतबा इस्तग़फ़ार करता है, गोया सुनने में थोड़ा मुश्किल लग रहा है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 1.5 आवर में ये कंप्लीट हो जाता है अगर हम यकसुई के साथ करें, अगर हम तवज्जो से के साथ करें। और 7 का अदद क्यों ज़रूरी है? क्योंकि कुछ लोगों की मोटिवेशनल स्टोरीज हमारे पास आई है कि हम इस्तग़फ़ार तो करते थे, लेकिन जो ही हमने अपनी तादाद 7000 पर बढ़ा दी, हमारे वीडियो के थ्रू उनको ये पैगाम पहुंचा था, उन्होंने वीडियो देखी थी कि जब से हमने 7000 मरतबा पढ़ना शुरू किया है तो हमारे पास हमारे साथ बहुत मिरेकल्स हुए हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हमारी बीमारियां, टेंशन, डिप्रेशन दूर हो गई। कुछ कहते हैं कि हमारे कोर्ट कचहरी के जो मामला थे, जो किसी तरह भी हल नहीं हो पा रहे थे, अल्लाह के करम व फजल से और इस्तग़फ़ार की बरक़ात से वो हमारी दूर हो गई या वो हमारी ख़त्म हो गई। कुछ कहते हैं कि हमारे अपनों के साथ, अपने जो हो ताया, चचा, मामू वग़ैरह थे, उनके साथ ताल्लुकात हमारे कशीदगी की हालत इख्तियार कर गए थे। मगर जब से हमने इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया है तो इस्तग़फ़ार की बरकत से हमें अपने रिश्तों का मोहब्बत मिली, अपने रिश्तों का मान मिला, अपने रिश्तों की इज़्ज़त नसीब हुई। और जो हमारे एक्सपीरियंसेस हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आते रहते हैं कि हमने इस्तग़फ़ार पढ़ा, हमारी लाइलाज बीमारियाँ दूर हो गई। हदीस पाक से साबित है कि जो बंदा इस्तग़फ़ार करेगा दिन और रात में, मैं 70 मरतबा करता हूँ, 70 से 100 मरतबा हदीस में मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि कम से कम 7000 मरतबा इसको लेकर जाए और 7000 मरतबा एक हफ्ते तक आपने कंटिन्यू रखना है। उनके करमात आप ख़ुद हमारे पास आकर फिर शेयर करते हैं कि फ़लाँ मसला हल हो गया, फ़लाँ मसला हल हो गया, फ़लाँ मसला हल हो गया। यकीन कीजिए, ये बहुत ही बाइसे रहमत, बाइसे बरकत है। और हमने इस्तग़फ़ार को रमज़ान मुबारक के साथ कैसे जोड़ा है? अगर आप इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे 7000 मरतबा डेली, वो भी रमज़ानुल मुबारक में, तो यकीन कीजिए कि आपके वो मामलात जो कभी दुरुस्त हो ही नहीं सकते, वो दुरुस्त हो जाएंगे। आप पर जादू, आप पर बंदिश, आपकी रोज़ी तंग है, आपकी आल औलाद नहीं है,
آج کل کا جیسا موسم چل رہا ہے، بارشیں نہیں ہو رہی، سردی میں ایک دم سے گرمی آ گئی ہے اور ان کے معاملات درست ہو جائیں گے۔ جو لوگ رزق کی وجہ سے بے حد پریشان ہے، رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہے، انشاءاللہ العزیز ان کی رزق میں ایسی فراوانی آئے گی۔ جیسے ایک حدیث پاک ہے، ان کا مفہوم ہے کہ اگر تم دن میں استغفار کرو گے تو تمہیں وہاں سے روزی ملے گی جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا۔ بیسیکلی استغفار ہی ہم کیوں ریکمنڈ کرتے ہیں روزی کی تنگی کے لیے، یا جاب لیس جو پیپل ہے، یا جن کی ڈریمز نہیں پوری ہو رہی، جن کو اپنی ڈیسٹینیشنز نہیں مل رہی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو استغفار کو لازم پکڑ لے گا میں اسے ہر تنگی سے نجات دلاؤں گا، میں اسے وہاں بھی رزق دوں گا جہاں سے وہ گمان بھی نہ کرتا ہو، میں اسے وہاں سے راستہ نکال کے دوں گا جہاں سے جب لوگ سمجھتے ہیں کہ بس دروازے بند ہو گئے، راستے بند ہو گئے، آگے کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہ خود اللہ کا وعدہ ہے کہ جو استغفار پڑے گا میں اسے تاریکی میں روشنی عطا کروں گا۔ اس سے آگے اور کیا ورڈ ہوں گے اپنے ہمارے ایکسپلینیشن کے، کہ جو بندے کہتے ہیں کہ کیوں استغفار کو ہم لازم پکڑے، کیونکہ استغفار سوری ہے، استغفار اپالوجی ہے، استغفار شرمندگی ہے، استغفار احساس ندامت ہے، استغفار احساس جرم ہے کہ ہاں میں مجرم ہوں، اے میرے اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے۔ وہ بندے کو معاف بھی کر دیتا ہے، وہ کٹہرے میں لا کر نہیں کھڑا کرتا، وہ رسوا نہیں کرتا، وہ بدنام نہیں کرتا، وہ پردہ ڈال لیتا ہے، وہ پردہ پوشی کرتا ہے۔ تو کیا وہ عظیم جو 7 آسمانوں کا 7 سمندروں کا مالک ہے، وہ ہمارے ایک بندے کو استغفار کو کیوں اتنا امپورٹنس دے گا؟ کیونکہ اس میں احساس ندامت شامل ہوگا، اس میں اللہ کی بڑائی شامل ہوگی، اللہ کی تعریف شامل ہوگی کہ بے شک تمام جہانوں کا رب تو ہے، تو پاک ہے، میں ہی خطا کار ہوں، مجھ سے ہی غلطی ہوئی ہے، تو مجھے معاف کر دے۔ اور بے شک وہ معاف کرنے والا ہے، وہ ہر ایک چیز پر قادر ہے۔ اگر وہ کن فیکن فرما دے تو سب کچھ نہ ہوگی بھی تو ایک تمہارے لیے ہاں ہوگی۔ بس تم اپنے رب پر یقین کر کے دیکھو، بے شک وہ بہترین سہارا ہے، وہ ایک سہارا تمہارے لیے اس دنیا میں اور جو کچھ اس میں ہے اس میں کافی ہے۔ تو کیوں تم اپنے رب پر بھروسہ نہیں کرتے؟ کیوں وہ تمہیں بار بار اشارے دیتا ہے، وہ تمہیں بار بار ہنٹ دیتا ہے کہ آؤ میری طرف آؤ، حی علی الصلاح، کامیابی کی طرف آؤ، حی علی الفلاح، فلاح کی طرف آؤ۔ کیوں ہم نہیں جانتے دن میں 5 دفعہ اذان ہوتی ہے، 5 دفعہ اللہ کا بلاوا آتا ہے؟ آپ میں سے کون کون اٹھ کھڑا ہوتا ہے اللہ کے بلاوے پر؟ بے شک جو لوگ اللہ کے بلاوے پر لبیک کہتے ہیں وہی کامیابی پانے والے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ استغفار کیجیے، رمضان المبارک کے بابرکت دن ہے جو بہت تیزی سے گزر رہے ہیں، اپنے لیے خلاصی کا سامان کریں، اپنے آل اولاد کے لیے، کیونکہ جو تم بو گے وہ تمہاری اولادیں کاٹے گی۔ اس لیے آج بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، آج وقت ہے، جو جس طرح کے حالات چل رہے ہیں اپنی سانسوں کا انسان کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں اپنے پیروں پر سے گھر سے رخصت ہو رہا ہوں، اپنے گھر اپنے پیروں پر آ پاؤں گا یا نہیں۔ یہاں سے ایک ملک اگر آپ چھوڑ دیں، 2 ملک چھوڑ دیں، وہاں کے حالات دیکھیں، وہاں کے لوگ امن میں ہیں۔ خدا نخواستہ اللہ ہمیں یہ دن نہ دکھائے کہ ہمارے ملک میں بھی یہ حالات ہوں، لیکن اپنے لیے سامان کریں، نجات کا راستہ پائیں۔ بے شک اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اس بابرکت مہینے کے صدقے اللہ میرے آپ کے تمام گناہ معاف کرے۔ رمضان المبارک کے دن ہے، 7000 مرتبہ استغفار اپنے لیے لازم پکڑ لے، پلس امت مسلمہ کے لیے دعا کرے، ان کنٹریز کے لیے دعا کرے جو آج کل آگ کے عذاب کی لپیٹ میں ہے، اور اللہ ہر مسلمان کو ہر کامیابی دے، ہر میدان میں کامیاب کرے۔ اللہ تعالی ہمارے دشمنوں کو، دین کے دشمنوں کو، اسلام کے دشمنوں کو نیست نابود کرے۔ آپ سے دعا ہے کہ افطاری کے ٹائم جو قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے، اپنے مسلمان بہنوں بھائیوں کے لیے، خاص کر کے اپنے خواتین کے لیے دعا کیا کرے کہ اے اللہ ان کی عزت کو محفوظ رکھنا، بے پردگی ہونے سے بچانا، ہمیشہ پردے میں رکھنا، اپنے ماؤں کے لیے، اپنے بیٹوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے اسپیشلی دعا کیا کرے، اور ان کو بھی اسلام کے جو بیسک کلمات ہے، کلمہ طیبہ ہو گیا، شہادت کا کلمہ ہو گیا، استغفار، درود ابراہیمی، گھر سے نکلنے کی دعا، تاکہ وہ اللہ کی امن میں، فرشتوں کی امن میں رہے، یہ بیسک کلمات ہیں، اپنے بچوں کو ضرور سکھائیں۔ پلس ایک اور کلمہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر ایک انسان اس کلمے کو پڑھ لیتا ہے تو کوئی چیز، یہاں تک کہ موت بھی اس کو کچھ نہیں کر سکے گی، اور جب اس کے مرنے کا دن مقرر ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کے ذہن سے، اس کی زبان سے اس کلمات کو مٹا دیں گے یا بھلا دیں گے۔ وہ کیا ہے؟ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔
لازماً اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ کلمات یاد کروائے، اپنے زبان پر اس کلمات کو جاری رکھے، آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے ہر جگہ گھر سے نکلنے کی دعا بسم اللہ الذی لا یضر، آیت الکرسی یہ مسٹ پڑھا کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، مجھے اور میری فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میری فیملی کے لیے، میرے پیرنٹس کے لیے اسپیشلی دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ کل ملتی ہوں آپ سے۔ اللہ حافظ۔